ان کے لب رنگی کی نچھاور تھی کہ جس نے کھانا کھا رہا ہو اس کو سلام کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے، یا پھر کھانے والے کو جواب دینا چاہیے یا نہیں دینا چاہیے، تو اس میں دونوں صورتوں کے اندر ہے مناہی، مگر یہ حکم ایسا نہیں ہے کوئی اس کے خلاف عمل کر لے تو وہ شخص گناہ گار نہیں ہوگا. مثلا اگر کوئی شخص کھانا کھا رہا ہے، باہر سے آنے والے نے اس کو اتفاقاً سلام کر لیا، کہ ایک عادت بھی ہوتی ہے آدمی بڑے کو دیکھ کے کبھی گھر میں گھستا سلام کر لیتا ہے، اور وہ شخص کھانا کھا رہا ہے تو اگر اس نے سلام کر لیا تو اس کو منع تھا کہ سلام نہ کرے کھانے والے کو، ذکر الہی کرنے والے کو، قرآن مقدس پڑھنے والے کو، اور جو ایسی جگہ ہو کہ جہاں سلام کا جواب نہیں دے سکتا، جیسے بیت الخلاء میں نہانے دھونے کے لیے کوئی شخص بیٹھا ہے، تو ایسی صورت میں ان لوگوں کو سلام نہیں کرنا چاہیے. اتفاق سے اگر کوئی شخص کھانا کھا رہا ہے اس نے سلام کر دیا تو یہ گناہ گار نہیں ہے سلام کرنے کے بدلے میں. ٹھیک ہے، اس نے سلام کر دیا، اس کو نہیں کرنا چاہیے تھا. اب رہا کہ اس کو جواب دینا یا نہیں دینا، تو جواب دینا اس کو اس وقت واجب نہیں ہے، یعنی اگر نہیں دے گا تو گناہ گار نہیں ہوگا. جبکہ عام صورتوں میں مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص سلام کرے، کوئی شرعی عذر نہ ہو، تو ایسے صورت میں جواب کا دینا یہ واجب ہوتا ہے. اور جواب سے مراد وہ کہ اتنی آواز ہو کہ جو خود کے کانوں میں بھی آ سکے، یا کم سے کم اگر شخص دور ہے تو خود کے کانوں میں آ سکے، ورنہ یہ کہ جس نے سلام کیا اس کو آ سکے. تو ایسی صورت میں جواب واجب ہے، مگر کھانا کھانے والے کو کیونکہ واجب نہیں تو اس کے اختیار میں ہے، یہ چاہے تو جواب دے، چاہے تو جواب نہ دے. اب اس کے جواب دینے کی صورت یہ ہوگی کہ اگر اس شخص کے منہ میں لقمہ ہے تو یہ ایسی صورت میں جواب نہ دے، اور اگر یہ لقمہ چبا کے نکل چکا ہے تو ایسی صورت میں چاہے تو جواب دے سکتا ہے. یہ دسترخوان پہ بھی بیٹھا ہے اور کھانا بھی لگا نہیں، یا کھا چکا ہے، فارغ ہو چکا ہے، پانی پی رہا ہے، تو پانی پینے کے بعد یہ جواب دے سکتا ہے. منہ میں لقمہ ہونے کی صورت میں اس لیے جواب نہیں کہ اگر لقمہ اٹک گیا، حلق میں پھنس گیا تو وہاں جان کا خطرہ ہو جائے گا، لہٰذا شریعت نے یہ رعایت برتی ہے مسلمان کو کہ وہاں پہ آپ جواب نہ دیں. اسی طرح آپ بہت سارے مسائل میں دیکھیں گے شریعت کی رعایت، اگر مرد ہو یا عورت تو ان کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جائیں گی کہ ہر مسئلے میں شریعت نے اتنی گنجائش اور رعایت دی ہے، جہاں اس نے دیکھا کہ یہاں مسلمان اگر تکلیف میں آئے گا تو دقت ہو جائے گی، لہٰذا وہاں رعایت شریعت میں موجود ہے. مگر دور پرفتن میں لوگ اس کے اندر کچھ اپنے نفسوں کی بھی رعایت نکالنے کی کوشش کرتے ہیں اور ہر چیز کو اپنے اوپر تنگی محسوس کرتے ہیں، حالانکہ شریعت نے ہر شخص کے اوپر الگ الگ احکام سے الگ الگ اس کے دائرے فکس کیے ہیں. بہت سے ایسے مسئلے ہوتے ہیں، میں پہلے بھی بتا چکا، جو ہر طریقے سے مختلف ہوتے ہیں، میرے لیے جائز ہو سکتا ہے، دوسرے کے لیے ناجائز. اس کے لیے پریشانی ہے تو اس کے لیے شریعت کھل جائے گی، میرے لیے اگر پریشانی نہیں ہے تو میرے لیے شریعت کا ایک دائرہ رہے گا. تو اس حساب سے اب کھانے والا اگر بات کرے گا، جواب دے گا، تو ہو سکتا ہے اس کے حلق میں لقمہ پھنس جائے، اسی صورت میں شریعت نے اس پہ سے وجوب کا، یعنی سلام کے واجب ہونے کا جو احکام تھا وہ ہٹا لیا. اب یہ چاہیں تو جواب دے، چاہیں تو جواب نہ دے. تو لہٰذا ایسی صورت میں جب نوالا منہ میں ہو تو جواب نہ دے، اور نہ ہو تو جواب دے سکتا ہے. لیکن لوگوں میں یہ خیال ہے کہ دسترخوان پہ شخص بیٹھ گیا تو جب تک اٹھے گا نہیں، اس کو سلام کوئی کرے گا نہیں. اب کیا ہوتا ہے کہ باہر سے سلام کر آنے والے نے سلام کر لیا تو بس اب اس کی آفت ہے، اس کو جو ہے فتویٰ دیے بغیر آدمی مانتا نہیں ہے کہ یار تم کو معلوم نہیں ہے کھانا کھا رہا ہوں میں، تم نے سلام کر دیا، اور کھانا کھاتے ہوئے سلام نہیں کرتے تمہیں پتہ نہیں ہے. اور اگر اتفاق سے جس نے سلام کرا ہے وہ کوئی ایسا ہے کہ جو حولیے سے تھوڑا دینی ماحول والا ہے، یا نمازی ہے، پنج وقتہ سنتوں کا پابند ہے، تو اس کی تو اور زیادہ آفت لگا دیتے ہیں، یعنی اس کے ہر نکڑ چوہرائے پر جب تک تانا نہیں دے دیں گے، جب تک ذلیل نہیں کر دیں گے، کہ گویا یہ سمجھتے ہیں کہ جس نے دینی لباس پہن رکھا اس سے کوئی غلطی ہو ہی نہیں سکتی، اور اگر وہ غلطی کر دے تو وہ اتنا بڑا جرم کر دے کہ اس کو پھانسی ہی پر چڑھا دیا جائے، اگرچہ خود پورے دن نمازیں قضا کرے، گالی بکے، شراب پیے، غیبت کرے، اپنی ہر خطا آدمی چھوٹی سمجھتا ہے. اگر ایسے میں ہوتا ہی ہے کہ کوئی ایسی شخصیت آگے سلام کر دے کہ جو نمازی پرہیزگار لڑکا ہے، اگر اس نے سلام کر دیا تو اسے سیدھے کہیں گے تم کو اتنا نہیں معلوم، ویسے تم بہت بڑے نمازی بنتے ہو، تمہیں پتہ نہیں ہے کھانا کھاتے ہوئے سلام نہیں کرتے، تمہیں معلوم نہیں ہے، یہ تو تمہیں پتہ ہی نہیں، تم نے سیکھا ہی کیا ہے، صرف نماز پڑھتے رہتے ہو، یہ کرتے رہتے ہو، بہت بڑے تم نمازی بنتے ہو، بہت بڑے تم مولانا بنتے ہو، تم کو پتہ نہیں کھاتے ہوئے سلام نہیں کرتے، کھاتے ہوئے سلام کرنا منع ہوتا ہے، پہلے سیکھو، دوسروں کو نصیحت کرتے ہو. تو اس طریقے کی جب تک تانوں کی پوری اس کے پیچھے ٹرین دوڑا نہیں دیں گے نا، ان کے دل کو صبر نہیں آتا. حالانکہ اس نے سلام کر لیا تو کوئی گناہ بھی نہیں کرا، ان کو جواب نہیں دینا چاہیے تھا، ان کو خود سیکھنا چاہیے کہ اگر کسی نے سلام کرا تو مجھ پہ واجب نہیں ہے، میں خاموشی اختیار کروں. اچھا، اب آدمی اتنا بول تو رہا ہے تو چاہتا تو سلام کا جواب بھی دے سکتا تھا. اب ایسی صورت میں منع تو نہیں ہے نا، ابھی میں نے بتایا کہ منع تو صورت میں ہے کہ جہاں منہ میں لقمہ ہو. اب یہ شخص لقمے سے فارغ ہونے کے بعد جو اس کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑ گیا، اتنی دیر میں چاہتا تو سلام کا جواب دے کے نیکیاں کما سکتا تھا،
मगर ये कि शैतान लगा हुआ है, जब आदमी में इल्मे दीन की कमी होती है तो ये सब सूरतें, ये सब सूरत हाल पैदा होती हैं, सब मसाइल पैदा होते हैं। लिहाजा मुसलमान को चाहिए कि हर दम हर लम्हा इल्मे दीन को सीखता रहे, जिस ज़रिए से मिले उसको सीखता रहे, हासिल करता रहे, किताबों का मुताला करता रहे, और अपने जो फिजूल जितने भी काम हैं उनको बंद करके अपने वक्त को ज़्यादा से ज़्यादा इल्मे दीन के अंदर सीखने सिखाने में लगाएगा, तो दूसरों की गीबत से भी बचेगा और ख़ुद को ज़िल्लत पे पेश करने से भी इंशाअल्लाह ताला महफूज रहेगा। पुरनवार।